أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. صدق الله العظيم. ترجمة: بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں ان چیزوں کو جو ہم نے اتارے ہیں دلائل واضح اور ہدایت کی باتیں اس کے بعد کہ ہم نے اس کو بیان کر دیا لوگوں کے لیے کتاب میں، تو ان لوگوں پر اللہ تعالیٰ لعنت کرتے ہیں اور لعنت کرنے والے اور بھی لعنت کرتے ہیں، مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کر لی اور اصلاح کر لی اور حق کو بیان کر دیا تو پر وہ لوگ ایسے ہیں کہ میں ان پر رجوع کرتا ہوں، یعنی ان کو معاف کر دوں گا، اور میں بڑا ہی رجوع کرنے والا اور رحم کرنے والا ہوں. بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور مر گئے اس حال میں کہ وہ کافر ہیں، تو وہی لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت، انسانوں سب کی لعنت، ہمیشہ رہیں گے اس میں، اور نہ ہلکا کیا جائے گا ان سے عذاب اور نہ ہی ان کو مہلت ملے گی. ان الذین یکتمون، اصل میں پیچھے تحویل قبلہ تم مسئلہ چلتا آ رہا ہے، تو چونکہ اہل کتاب نے، یہود و نصارہ نے تحویل قبلہ کا مسئلہ ایسے ہی چھپایا تھا جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیگر صفات کو چھپایا تھا، چونکہ بار بار یہ ذکر ہو چکا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صفات بالکل واضح تھیں، اس طریقے سے یہ بھی تھا کہ آخر الزمان نبی جو ایسا ہوگا جو ذوالقبلتین ہوگا، یعنی اس کے دو قبلے ہوں گے، ابتدا میں ایک قبلہ کی طرف منہ ہوگا پھر دوسرے کی طرف رخ پھیر دے گا. تو یہ ساری بات ان کو پہلے سے معلوم تھی اور ان کی کتاب میں لکھی ہوئی تھی. تو اس آیت میں یہی کیا ہے، مشرکین نہیں بلکہ اہل کتاب جو تھے نا، یہود و نصارہ خصوصاً جو علماء تھے ان میں سے، ان کے لیے زجر اور وعید ہے کہ جو لوگ ان چیزوں کو چھپاتے ہیں جو ہم نے واضح آیات اور ہدایت کی باتیں اتاری تھیں. تو اس سے مراد کیا ہے؟ واضح آیات ہدایت کی باتیں. جی، یہ ایک تو مطلب یہ آیات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کے بارے میں اور سیدھی سیدھی صاف صاف باتیں تھیں. من بعد ما بیناہ للناس، اس کے بعد کہ ہم نے لوگوں کے لیے کتاب میں بیان کیا تھا. تو یہاں الناس سے مراد کیا ہے؟ الف لام جنس کا ہے، یہود اور نصارہ مراد ہیں، اور فی الکتاب بھی کیا یہ الف لام جنس کا ہے، اس سے مراد جنس کتاب. تو ظاہر بات ہے ان کے پاس جو بھی کتاب تھی، تو ظاہر ہے یہود کے پاس تورات تھی، نصارہ کے پاس انجیل تھی، تو وہی مراد ہے. اولئک یلعنہم اللہ، تو جو لوگ کیا ہے کتمان حق کرتے ہیں، فرمایا ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے اور ان پر لعنت کرنے والے سارے لعنت کریں گے. تو لعنت کا مطلب ہوتا ہے اللہ کی رحمت سے دوری، تو یعنی اللہ تعالیٰ بھی اپنی رحمت سے اس کو کیا ہے دور کر دیں گے. باقی اللہ کے علاوہ دوسروں کے لعنت کے مطلب کیا ہوتا ہے کہ وہ تو رحمت سے دور نہیں کر سکتے، مطلب یہ ہوتا ہے وہ رحمت سے دوری کے لیے بد دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کو رحمت سے دور کر دے، کبھی اپنی رحمت اس کو نصیب نہ کر، یہ مراد ہوتا ہے دوسروں کی لعنت کرنے سے. تو بہرحال یہ اصل حکم تو بظاہر جو شان نزول ہے وہ اہل کتاب کے بارے میں ہے، لیکن حکم عام ہے. یعنی جس طریقے سے علماء یہود اور علماء نصارہ نے حق کو چھپایا تھا، تو ان کے لیے یہ لعنت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. اسی طریقے سے اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں بھی لوگ حق کو چھپائیں گے، تو حق کی بات ظاہر نہیں کریں گے، تو وہ بھی اسی زمرے میں آئیں گے، کیونکہ حکم عام بیان کیا گیا ہے، کوئی نام ان کا نہیں لیا گیا، اس لیے ان کو بھی شامل اور پھر اس کے بعد والوں کو بھی یہ حکم شامل ہوگا. اس کے بعد الا الذین تابوا واصلحوا، اس سے استثناء کیا ہے، مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کر لی اور اپنی اصلاح کر لی اور مسئلہ بیان کر دیا.
تو توبہ کس سے؟ یعنی حق کو چھپائے ہوئے تھے، تحویل قبلہ کا مسئلہ چھپائے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کو بھی چھپایا ہوا تھا، تو اب اس بات سے وہ توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں، لیکن صرف خالی ان دو باتوں سے توبہ نہیں، پھر تسلیم بھی کر لیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو اور دین حق کی بات کو قبول بھی کر لیں، حق کی بات کو دل میں جگہ دیں، یہ معنی ہے توبہ کا۔ یہ معنی نہیں کہ صرف ایک مسئلہ کہ ہاں یہ مسئلہ ہماری کتاب میں لکھو اور بس، مقصد یہ ہے کہ پورا پورا پھر اسلام کی اتباع کریں، چونکہ ان کی کتابوں میں سارا کچھ یہی تھا، آخر الزمان نبی آئے گا تو اسی کی اتباع ہی لازم ہوگی، یہی مراد ہے سے اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کر لی اور توبہ کے بعد اپنی اصلاح بھی کر لیں۔ تو اصلاح کا مطلب یہی ہے کہ پہلے تو لوگوں کو کہتے کچھ بھی نہیں، تو اب ان کو بتائیں، اس لیے فرمایا وَبَيَّنُوا، اور حق کو بیان بھی کر دیں، حق کو بیان بھی، یہ نہیں کہ ایک مجلس میں بیان کر دیں، جیسے وہ چھپاتے تھے لوگوں سے اور جو لوگ ان کے عقیدت مند تھے ان سب کے سامنے اعلانیہ بیان کر دیں کہ یہ مسئلہ ہم نے چھپایا تھا، ہم سے غلطی ہوئی تھی، اب ہم توبہ کرتے ہیں اور یہ مسئلہ واقعی ہمارے کتابوں میں موجود ہے، لہٰذا ہم آخر الزمان نبی کو مانتے ہیں اور انہیں پر ایمان لاتے ہیں، اور جو صفات ان کی تھی وہ ساری ساری ہماری کتابوں میں پہلے ہی آ چکی ہیں، اور ساری ہم کیا ہے جانتے تھے، تو ہم سے غلطی ہوئی چھپاتے رہے، جی تو ندامت ہو، افسوس ہو، جیسے توبہ ہوتی ہے پوری توبہ کریں، تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرمائے فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ، میں ان پر کیا رجوع کروں گا، کیا مطلب کہ ان کے گناہ معاف کر دوں گا، یہ معنی ہے، یہ ان کو کیا ہے بالکل جو پہلے چھپانے کا گناہ تھا یا اور گناہ تھے سارے کے سارے معاف کر دوں گا، اور فرمایا وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، میری تو عادت بھی یہی ہے کہ میں ہمیشہ معاف کرتا ہی رہتا ہوں، جی اور ہمیشہ رحم کرتا ہی رہتا ہوں، جی تو مراد تواب مبالغ یعنی بہت بڑا معاف کرنے والا، جی تو مقصد یہی ہوتا ہے کہ اللہ کی طرف سے رجوع بندوں پر کہ اللہ تعالیٰ ان کی گناہوں پر ان کو سزا نہ دے، تو یہی مطلب نکلے گا حاصل مطلب کہ سزا نہ دے یعنی معاف کر دے۔ تو یہاں تک تو یہ اہل کتاب خصوصی ان کا تذکرہ تھا، اس کے بعد ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار یا حکم عام بیان کیا جا رہا ہے، وہ اہل کتاب بھی جو کفر پر مرے وہ بھی اس میں آ جائیں گے یا دوسرے لوگ ہیں وہ بھی آ جائیں گے، تو فرمایا وہ لوگ جو کافر ہوئے اور مر گئے اس حال میں کہ وہ کافر ہیں، تو مطلب یہ نہیں کہ دنیا میں ایک دفعہ کفر کر کے پھر مسلمان ہو گئے، ان کے بارے میں نہیں ہے، مقصد اس کا یہ ہے کہ کفر کیا پھر کفر پر ہی مستمر رہے، جی ہمیشہ ساری زندگی کفر پہ گزار دی اور کفر پر ہی ان کی موت آئی، تو ان کے بارے میں فرمایا اولئک علیہم لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، کہ اللہ تعالیٰ کی ان پر لعنت، جی اس طریقے سے فرشتوں کی لعنت، لوگوں سب کی لعنت، مطلب یہ ہے کہ جو لوگ کفر کرتے ہیں تو کفر کی وجہ سے کیا ہے دوسرے لوگوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے، جس کی وجہ سے کئی عذابات آتے ہیں، دوسری چیزیں آتے ہیں، اس لیے ساری مخلوق جو ہے اس کا نقصان ہوتا ہے، اس بنا پر کیا ہے سب کی طرف سے لعنت ہوگی۔ تو لعنت کا مفہوم جو ہے ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے عرض کر دیا تھا کہ لعنت کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور کر دینا، تو اللہ کے علاوہ دوسروں کی فرشتوں کی طرف سے لعنت یا انسانوں کی طرف سے لعنت کا مطلب یہی ہے کہ یہ اس کے حق میں کہ بد دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس کو دور رکھے، یہ مطلب ہے۔ تو اس آیت میں ایک بات قابل غور ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار اولئک علیہم لعنۃ اللہ، جو کافر تھے اور کفر پہ مرے تو پھر لعنت ہے، تو اس سے علماء نے یہ مسئلہ اخذ کیا ہے کہ جس کافر کے کفر کے حالت میں مرنے کا یقین نہ ہو اس پر لعنت کرنا جائز نہیں، اور چونکہ ہمیں کسی شخص کے خاتمہ کا یقینی علم ہونے کا اب کوئی ذریعہ ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو بذریعہ وحی معلوم ہو سکتا تھا، اب اگر کوئی مر جاتا ہے تو ہم شخص معین کر کے کسی کافر کا نام لے کر لعنت نہیں کر سکتے، جی اس لیے کسی کافر کا نام لے کر اس پر لعنت کرنا یہ جائز نہیں ہے۔ باقی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعضوں کا نام لے کر جو لعنت فرمائی ہے اس کی وجہ اور ہے، کیونکہ آپ کو تو ان کی موت علی الکفر کا من جانب اللہ علم ہو گیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وحی بتا دیا، تو اس بنا پر قانون یہ نکل آیا کہ شخصی لعنت درست نہیں، چاہے مطلب یہ ہمارے سامنے وہ کافر ہی مرا ہے لیکن ہمیں کیا پتا ہے اس کی آخری حالت کا، ہو سکتا ہے موت کے فرشتے نظر آنے سے پہلے پہلے اس نے توبہ کر لی ہو اور کلمہ طیبہ پڑھ لیا ہو اور ایمان قبول کر لیا ہو، جی تو ہمیں کوئی پتہ نہیں، ہم یہی سمجھتے رہیں کہ وہ کفر پہ مرا ہے، حالانکہ اگر کوئی آدمی کیا ہے آثار موت سے پہلے پہلے، علامات موت سے پہلے پہلے، یعنی وہ غرغرہ طاری ہونے سے پہلے پہلے کیا ہے وہ
توبہ کر لے تو اس کی توبہ قبول ہے. تو جب توبہ قبول ہے اللہ کے ہاں تو ہو سکتا ہے اس نے کیا ہے توبہ کر لی ہو. تو اس لیے ہمارے لیے یہ درست نہیں ہے کہ کسی ایسے شخص کو کہ ہم کافر سمجھتے رہے اور ہم نے یہی سمجھا کفر پر بھی مرا ہے, لیکن ہمیں کیا پتہ ہے آخری حالت کا, جی وہ اللہ جانتے ہیں. تو اس لیے نام لے کر کسی کافر کو پر بھی لعنت کرنا درست نہیں ہے. ہو سکتا ہے مسلمان ہو تو مسلمانوں پر لعنت کرنے کی بالکل اجازت نہیں ہے. اور دوسرا یہ کہ لعنت کا معاملہ بڑا سخت ہے. تو جب کافر پر جائز نہیں ہے لعنت کرنا جب تک اس کا یقین ہو جائے کہ اس کی موت کفر پر ہو گئی ہے, تو کسی مسلمان پر یا کسی جانور پر لعنت کیسے جائز ہو سکتی. لوگ جانوروں پر بھی لعنت کہتے ہیں, جیسے عوام کے اندر یہ عادت ہے, غفلت ہے, جی خاص کر عورتوں کی تو بڑی عادت ہے, وہ لعنتان بہت زیادہ کرتی ہیں. اس وجہ سے اس میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے. جی تو لفظ لعنت ہو یا اس کا ہم معنی کوئی لفظ بھی ہو, سب جو ہے اسی حکم میں ہیں, یہ کہ جس کے کفر کے یقینی ہو کہ وہ موت اس کی کفر پر آئی ہے تو پھر تو کر سکتے ہیں. لیکن ہم چونکہ کسی کا یقین کر نہیں سکتے, ہمارے پاس کوئی صورت ہی نہیں یقین کرنے کی, کیونکہ اس کا پتہ چلتا ہے واج کے ذریعے. تو واج تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس کا دروازہ بند ہو گیا, اب تو واج نہیں آنی ہے. تو اس بنا پر نام لے کر شخصی لعنت نہ کرو. ہاں یہ طریقہ ہے کہ مثلا یوں کہو کافروں پہ لعنت, جیسے لعنت اللہ علی الکافرین قرآن میں آیا, یا ظالموں پہ لعنت, یا جھوٹوں پہ لعنت. یعنی نام تو کسی کا نہیں لیا جا رہا ہے, ایک عمومی حکم بیان کیا جا رہا ہے, ظالموں پہ لعنت, کافروں پہ لعنت. جی اس طریقے سے جو برے کام ہیں جن کے بارے میں قرآن و حدیث میں آ چکا ہے کہ ان پر لعنت, تو اس پر لعنت کرنے میں حرج نہیں ہے. کیونکہ اگر کوئی ظالم ظلم پر ہی مرا ہے, کفر پر ہی مرا ہے, تو ٹھیک ہے اس کو لعنت ہوگی, اگر نہیں تو نہیں ہوگی. اس بنا پر یوں شخصی لعنت نہ کرے, عمومی لعنت اس انداز سے کرنے کی گنجائش ہے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح صحیح عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.